امام مالک رحمت اللہ علیہ کا انداز یہ تھا کہ بڑا شاہی لباس پہنتے تھے، بیش قیمت لباس، جب چلتے تھے بادشاہ وقت آ رہا ہے، اور یہی کہتے تھے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کرتا ہوں، اور یہ حدیثیں اتنی بلند مقام، میں پوری عظمت اور شان کے ساتھ اس کو بیان کرنا چاہتا ہوں کہ جو اس کا لیول ہے، ظاہر ہے کہ حدیثوں کا مقام تو اس سے بھی بلند ہے، پھر بھی اپنی طرف سے آپ یہ کوشش فرماتے تھے کہ پوری شان و شوکت کے ساتھ رہتے تھے، یہ وجہ کہ راہ چلتے ہوئے کسی کو حدیث نہیں بتاتے تھے بلکہ اپنے مقام پر بیٹھ کر پورے شان شوکت کے ساتھ حدیث کا جو درس دیتے اور بیان کیا۔